سوال یہ ہے کہ سورت یاسین میں جو یہ آتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کیا وجاء من اقصى المدینۃ رجل یسعى, تو اس سے رجل سے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی آمد کی استدلال کیا جا سکتا ہے؟ یہ تفسیر طلب آیت ہے, اور اگر یہ تصویری زبان میں بات ہو تو حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے سوا اور کوئی نہ بنتا نہیں, لیکن اس کو محض ذوقی رنگ میں پیش کرنا فائدہ مند نہیں ہے. جب قطعی طور پر دوسری آیت میں شاہد منہ کی پیشگوئی موجود ہے اور آخری زمانے کے متعلق وہ شاہدیں و مشہود کی باتیں ہو رہی ہیں, تو اتنے قطعی دلیلوں کے بعد ایسی دلیل میں جس میں دشمن حجت بھی کر سکے کیا جانے کی ضرورت کیا ہے؟ جب ایک مضمون کو قطعی طور پر ایسی آیات سے ثابت کر دیں جس میں جو محکمات کا رنگ رکھتی ہیں ان سے ٹلنے کی گنجائش نہیں کسی کے لیے, پھر اس کو بھی داخل کریں, اس کی روشنی میں یہ بھی سمجھ آ جاتی ہے. سمجھیں آگے.